بسم الله الرحمن الرحيم. سنا ہے یہ قیدی کا ہر ایک زنجیر روتی ہے ار لوٹی سادات کی دنیا Oh, my God.
جنازہ کو منادا علیہ بذل الصفا، ہائے ہمارا وہ امام جس کے جنازے پہ توہین آمیز کلمات کہے گئے، منادی بتا دے رہا تھا ہاتھ امام الرافع کا، اہل بردار پہچان لے یہ لاش کا کہنا تھا۔ اللہ اکبر اللہ اکبر۔ آپ نے کس احترام سے تابوت آپ کو تک لے کر آئے ہیں؟ یہاں
आगे बढ़ते हैं आपको क्या हो झंडा Thank you.